یار بس کے لیے تو ٹائم ہے، میں کہتا ہوں سلطانہ کو کال میں لاتا ہوں. او ہو یار کم بخت، نمبر نکلنا بھی نہیں آتا نا مجھے. بھائی صاحب یہ موبائل میں نے نیا لیا ہے، اس میں ذرا سلطانہ کا نمبر نکالو. لیکن رکو، اس میں ابھی میں نے 100 روپے کا بیلنس ڈالا ہے، ایسا نہ ہو کہ تو اپنے موبائل میں ٹرانسفر کرے. ارے خان صاحب ایسا کیوں کروں گا میں. اچھا یہ لو، لیکن رکو، اس میں مار والا گیم ہے، ایسا نہ ہو کہ تم عمار والا گیم کھیلو کمبخت. ارے خان صاحب ٹھیک ہے نہیں کھیلوں گا. اچھا یہ لو، لیکن رکو، ایسا نہ ہو ہم تمہیں موبائل دے دیں اور تم بھاگ جاؤ. ارے خان صاحب میں کیوں بھاگوں گا، میرے ساتھ 70,000 والا موبائل پڑا ہے، میں یہ موبائل بھاگ کے کیا کروں گا؟ نمبر ہی نکالنا ہے نا، دے دو نمبر نکال. اچھا یہ لو، لیکن رکو، اس میں سلطانہ کا نمبر ہے، تمہارا کیا بھروسہ؟ اگر اس کا نمبر اس سے لے لیا اور رات کو اس کو مس کالے کرو، ایک بات یاد رکھو، سلطانہ ہماری بیوی نہیں ہے، لیکن بیوی سے کم بھی نہیں ہے. ارے خان صاحب نمبر نکلوانا ہے یا مجھے پاگل بنوانا ہے؟ اچھا یہ لو، لیکن رکھو، میرا 30 سال عمر ہے، تیرا کیا ایج ہے؟ یار خان صاحب اس کا میرا ایج سے کیا تعلق ہے؟ یار وہ ایسی بات چینج کر رہا تھا. یہ لو سلطانہ کا نمبر. ارے سلطانہ اتنے جلدی نکلتا ہے تو خانہ خراب، میرا 30 منٹ کیوں ضائع کیا ہے؟ ہیلو ہاں سلطانہ، ہاں یار ایک کمبخت نے یہاں پہ میرا آدھا گھنٹہ ضائع کیا ہے. ہاں آتا ہوں. بس نے کافی دیر کر دی. موبائل لے کر واپس دے اور چپ چاپ یہاں سے جا، پیچھے مڑ کے نہیں دیکھنا. اگر پیچھے مڑ کے دیکھا نا اتنے سوراخ کروں گا، زندگی میں تمہیں اتنے سوراخ نہیں دیکھے ہوں گے. جا ہاتھ بڑھا کے دور کر دے. ارے خان صاحب آپ نہیں ہوتے تو یہ موبائل آج چلا جائے. بہت بہت مہربانی خان صاحب. اور اس 70,000 والی موبائل کی بات کر رہا تھا نا، دیکھ تو نے میرا مدد کیا. اور ایسے کیسے ہو سکتا تھا کہ میں تیری مدد نہ کرتا؟ یار ایک کام ہے. جی خان صاحب. یار میں ابھی سلطانہ سے بات کر رہا تھا، اس میں بیلنس ختم ہو گیا. جی ابھی ذرا بتاؤ اس میں بیلنس کیسے چیک کرتا ہے؟ ابھی بتا دیتا ہوں. لیکن رکو، ایسا نہ ہو تو اس میں قرض منگوا رہے. اے خان صاحب کیوں منگواؤں گا قرض، بیلنس ہی چیک. لیکن رکو خان صاحب مجھے معاف کر دو. لیکن رکو تو صحیح، رکو نا. رکو نا.